بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اپڈیٹ الرٹ جی اسٹوڈنٹ مردان بورڈ میٹرک کے نتائج کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم رزلٹ چیک کرنے کا طریقہ گیزٹ ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ اور پوزیشن ہولڈرز کے نام اور ان کی لسٹ نکالنے کا طریقہ آپ ذرات خدمت میں پیش کریں گے اس کے لیے بالکل سمپل سا میتھڈ ہے آپ کو ڈسکرپشن کے اندر لنک دیا جائے گا اس لنک پر آپ نے کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد آپ جو ہے اسی پوسٹ پر آ جائیں گے اس پوسٹ پر آنے کے بعد یہاں پر آپ کو ڈیٹیل مل جائے گی مردان بورڈ رزلٹ 2024 کلاس 10th اینڈ 9th اس کی مزید ڈیٹیل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مردان بورڈ میٹرک کے نتائج کی جو تاریخ ہے وہ ڈکلیئر کر دی گئی ہے 7 اگست کو جو ہے اس کا رزلٹ آنے والا ہے انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ نے رزلٹ کس طرح چیک کرنا ہے مزید آپ ڈیٹیل یہاں پر بھی چیک کر سکتے ہیں گڈ نیوز فار آل 9th کلاس اسٹوڈنٹ ڈورنگ دا فسٹ ویک آف اگست 2024 بائز مردان ول ریویل دا 9th کلاس اینول رزلٹ ان 2024 اسی طرح مکمل ڈیٹیل یہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں نیچے آئیں گے یہاں پر آپ کو ایک ٹیبل شو ہو رہی ہوگی یہاں پر بھی کچھ ڈیٹیل ہے ڈیٹیل چیک کر لیں اس کے بعد لکھا ہوا ہے مردان بورڈ رزلٹ چیک آن لائن یہاں پر جیسے ہی چیک آن لائن پر آپ کلک کریں گے تو جیسے ہی رزلٹ اناؤنس ہوگا آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں مزید آپ نیچے آئیں یہاں پر بھی کچھ ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی یہاں پر میں اس پر کلک کر دیتا ہوں مردان بورڈ رزلٹ اس کے سامنے چیک آن لائن کا آپشن ہے اس پر میں جیسے ہی کلک کرتا ہوں ایک ایڈ آئے گا اس کو آپ نے ختم کرنا ہے اور یہ آفیشیل ویب سائٹ پر ہمیں لے جائے گی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اسٹوڈنٹ نیم فادر نیم بذریعہ رول نمبر چیک کرنا ہے تو اس کے لیے نیچے چیک رزلٹ اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے